وعنبي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه رواه البخاري في كتاب الصوم حضرت امام البخاري رحمه الله كتاب الصوم اس روایت پہ سے لے رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی نے جھوٹی بات نہیں چھوڑی اور جھوٹی بات پر عمل نہیں چھوڑا ایک آدمی جھوٹ بولتا ہے اور ایک آدمی جھوٹی بات کے اوپر عمل کر لیتا ہے جھوٹی بات پر عمل اتنا وسیع مفہوم ہے اس کا بھئی مولانا نے کہہ دیا بلا تحقیق آپ نے عمل کر پیر صاحب نے کہہ دیا آپ اس کو پر عمل کر تو یہ ساری چیزیں چونکہ شریعت میں یہ پیر صاحب کی اپنی بات ہے امام صاحب کی اپنی بات ہے علامہ صاحب کی اپنی بات ہے چونکہ یہ بات نبی کی نہیں ہے لہذا جھوٹ ہے اور جھوٹ پر عمل کتنے لوگ ہیں جو جھوٹ پر عمل کر رہے ہیں جھوٹ پر عمل ہو رہا ہے اور ہر وہ بات جو شریعت میں نہیں اور آدمی شریعت سمجھتے کی طرح جھوٹ ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ عمل جھوٹ کے اوپر ہو رہا ہے نبی نے فرمایا من لم یتا قول الزور جو جھوٹی بات کو نہ چھوڑے بل عمل بھی اور جھوٹی بات پر عمل کو نہ چھوڑے فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ و شرابہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے آدمی کے بھوکے پیاسے رہنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ